خان صاحب کے لیے میں تو ہمیشہ تحفہ دیتا ہوں اور اس بار میں نے خان صاحب کے لیے ایسا تحفہ تیار کیا کہ یہ اسپیشل تحفہ ہے اور ایسا ڈیزائن میں نے کبھی بھی نہیں بنایا جو ابھی میں نے اس بار خان صاحب کے لیے قیدی 804 کے لیے میں نے جو چپل بنایا ہے اس کا نام بھی میں نے رکھا ہے قیدی 804. یہ چپل جو میں نے بنایا ہے اس کا لیدر جو ہے وہ پٹن لیدر ہے اور اس کا جو اس کے اوپر جو کلر ہے بلیو کلر اور بلیو کلر میں میں نے یہ نمبر بھی لگایا ہے قیدی 804 والا اور اس کے نیچے جو ربڑ لگا ہے وہ جاپانی ربڑ ہے اور اندر اس کا استر جو ہے وہ وچال کا استر ہے. جو خان صاحب والا جو چپل ہے نا وہ تو سب سے مہنگا چپل ہے, اس کا قیمت 25,000 روپے قیمت ہے. اور جو دکان کے لیے میں نے بنائے جو مال اس کا قیمت ذرا کم ہوگا جو پاکستان کا جو عوام پسند کرتا ہے. اور انشاءاللہ ہم کوشش یہ کرتا ہے کہ یہ چپل خان صاحب کو ہم اللہ تعالیٰ اس کو خیر خیریت سے جیل سے نکالے کہ ہم اس کو ادھر باہر یہ تحفہ دے دے. پھر بھی اللہ کو پتہ ہے کہ نہ نکلے تو پھر ہم یہ چپل جیل اڈیالہ جیل انشاءاللہ ہم یہ چپل لے جائیں گے.